लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। अल्लाह पाक की सारी नेमतें और रहमतें नाज़िल हुई मेरे तमाम देखने और सुनने वाले नाज़रीन पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह अल बकरा की आयत नंबर 101 से तलावत में उर्दू तर्जमा और इन आयात का शान नुज़ूल बयान किया जाता है। अल्लाह पाक फरमाना चाहते हैं कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माबूस हुए तो जो बनी इसराइल को किताब दी गई थी उनको तस्दीक भी करते थे, और उन्होंने एक जमात जो उनकी थी वो उसने इस किताब को यानी कुरान पाक को पीठ के पीछे फेर दिया, यानी वो जानते ही नहीं थे। उसके बाद वो इन कामों में लग गए जो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ज़माने में शयातीन करते थे। जादू मंत्र सीखना शुरू कर दिया, क्योंकि शहर बाबल में दो फरिश्ते हारूत व मारूत अल्लाह की तरफ से आजमाइश में थे। उनके पास जाते जादू सीखने के लिए, वो उन्हें मना करते कि कुफ्र ना करो, हम तो अल्लाह की तरफ से आजमाइश में हैं। लेकिन वो उनसे जादू मंत्र सीखते और मियाँ बीवी में जुदाई डाल देते। जो कुछ भी वो कर रहे थे वो अपना ही नुकसान कर रहे थे, अल्लाह पाक का तो कुछ नुकसान नहीं होता था। उसके बाद उन्होंने ये किया कि अल्लाह पाक फरमाना चाहते हैं कि अगर वो ईमान लाते और नेक काम करते तो उनके लिए बहुत अच्छा होता, अगर वो इस चीज़ को समझते। उसके बाद अल्लाह पाक अहले ईमान से मुखातिब हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को राइना ना कहा करो, बल्कि उन्जुर ना कहा करो, क्योंकि उस टाइम ये काफिर और मुशरिक लोग तज़हीक के लिए, नीचा दिखाने के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अशारों कनायों में राइना कहा करते, जिसका मतलब है अरबी में ये भेड़ बकरियां चराने वाली गुडरिए होते हैं। तो इसलिए अल्लाह पाक ने अहले ईमान को हुक्म दिया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को राइना ना कहा करो, बल्कि उन्जुर ना कहा करो। और इसीलिए काफिरों के लिए बहुत बड़ा यानी अज़ाब अलीम है। उसके बाद अल्लाह पाक ये फरमाना चाहते हैं कि काफिर हूँ, मुशरिक हूँ या अहले किताब, वो कभी भी नहीं चाहते कि जो आपकी तरफ या आप लोगों की तरफ अल्लाह की रहमत और खैर बरकत नाजिल होती है, वो नहीं चाहते। लेकिन अल्लाह पाक ने अपनी रहमत ख़ास मुख्तस कर दी है, और वो हर चीज़ पर कादिर है और बड़ा फजल करने वाला। अल्लाह पाक उसके बाद आयात के बारे में फरमाते हैं कि जो आयात हम तनसीख कर देते हैं यानी नसख कर देते हैं या फरामोश करा देते हैं, उनके बदले में या तो वो वैसे ही आयात ले आते हैं या उनसे बेहतर ले आते हैं, क्योंकि अल्लाह पाक हर चीज़ पर कादिर है। और अल्लाह ताला ये भी फरमाते हैं कि ज़मीन और आसमान वो सारी मलकियत अल्लाह पाक की है, अल्लाह की मदद के बगैर कोई मददगार नहीं है। उसके बाद अल्लाह पाक ये भी फरमाना चाहते हैं कि क्या तुम लोग भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वही सवाल पूछते हो जो मूसा अलैहिस्सलाम से पूछा करते थे उस टाइम, बल्कि ये तो खुली गुमराही है। तो अल्लाह पाक कुरान पाक में हर चीज़ को खुला खुला बयान करते हैं। उसके बाद अल्लाह पाक कुरान पाक में ये फरमाते हैं, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वलम्मा जाअहुम रसूलुम मिन इंदिल्लाहि मुसद्दिकुल लिमा मअहुम नबज़ फरीकुम मिनल्लज़ीना ऊतुल किताब किताबल्लाहि वराअ ज़ुहूरिहिम कअन्नहुम ला यअलमून। और जब उनके पास अल्लाह की तरफ से पैगंबर आखिर ज़मान आए और वो उनकी आसमानी किताब की तस्दीक भी करते हैं, तो जिन लोगों को किताब दी गई थी इनमें से एक जमात ने अल्लाह की किताब को पीठ पीछे फेंक दिया, गोया वो जानते ही नहीं। वत्तबअू मा तत्लु शयातीनु अला मुल्कि सुलैमान वमा कफर सुलैमान वलाकिन्न शयातीन कफरू युअल्लिमुन अन्नास सिख्रा वमा उन्ज़िला अलल मलकैनि बिबाबिल
ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ وَلَبِئْسَ مَا شَرَوْا بِهِ أَنفُسَهُمْ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ۔ اور ان چیزوں کے پیچھے لگ گئے جو سلیمان کے عہد سلطنت میں شیاطین پڑا کرتے تھے، اور سلیمان نے مطلق کفر کی بات نہیں کی بلکہ شیطانی کفر کرتے تھے اور لوگوں کو جادو سکھاتے تھے، اور وہ یعنی بنی اسرائیل ان باتوں کے بھی پیچھے لگ گئے جو شہر بابل میں 2 فرشتوں یعنی ہاروت اور ماروت پر اتری تھی، اور وہ دونوں کسی کو کچھ نہیں سکھاتے تھے جب تک یہ نہ کہہ دیتے کہ ہم تو ذریعہ آزمائش ہیں، تم کفر میں نہ پڑو۔ غرض لوگ ان سے وہ چیز سیکھتے جس سے میاں بیوی میں جدائی ڈال دیں، اور اللہ کے حکم کے سوا وہ اس چیز سے کسی کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے تھے، اور کچھ ایسے منتر سیکھتے جو ان کو نقصان ہی پہنچاتے اور کچھ فائدہ نہ دیتے، اور وہ جانتے تھے کہ جو شخص ایسی چیزوں یعنی سحر اور منتر وغیرہ کا خریدار ہوگا اس کا آخرت میں کچھ حصہ نہیں، اور جس چیز کے عوض انہوں نے اپنی جانوں کو بیچ ڈالا وہ بری تھی، اور کیا اچھا ہوتا وہ جو اس بات کو جانتے۔ وَلَوْ أَنَّهُمْ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَمَثُوبَةٌ مِّنْ عِندِ اللَّهِ خَيْرٌ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ۔ اگر وہ ایمان لاتے اور پرہیزگاری کرتے تو اللہ کے ہاں سے بہت اچھا صلہ ملتا، کیا اچھا ہوتا جو وہ اس بات سے واقف ہوتے۔ یا ایہا الذین آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللکافرین عذاب علیم۔ اے اہل ایمان، گفتگو کے وقت پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے راعنا نہ کہا کرو، انظرنا کہا کرو، اور خوب سن رکھو، اور کافروں کے لیے دکھ دینے والا عذاب ہے۔ ما یود الذین کفروا من اہل الکتاب ولا المشرکین ان ینزل علیکم من خیر من ربکم واللہ یختص برحمتہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم۔ جو لوگ کافر ہیں، اہل کتاب یا مشرک ہیں، وہ اس بات کو پسند نہیں کرتے کہ تم لوگوں پر تمہارے اللہ کی طرف سے خیر و برکت نازل ہو، اور اللہ تو جس کو چاہتا ہے اپنی رحمت کے ساتھ خاص کر لیتا ہے، اور اللہ بڑے فضل کا مالک ہے۔ ما ننسخ من آیات او ننسها نأتی بخیر منها او مثلها الم تعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر۔ ہم جس آیت کو منسوخ کر دیتے ہیں یا اسے فراموش کرا دیتے ہیں تو اس سے بہتر یا ویسی ہی اور آیات بھیج دیتے ہیں۔ کیا تم نہیں جانتے کہ اللہ ہر بات پر قادر ہے؟ الم تعلم ان اللہ لہ ملک السماوات والارض وما لکم من دون اللہ من ولی ولا نصیر۔ کیا تمہیں معلوم نہیں کہ آسمانوں اور زمین کی سلطنت اللہ ہی کی ہے، اور اللہ کے سوا تمہارا کوئی دوست اور مددگار نہیں۔ ام تريدون ان تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل۔ مسلمانوں، کیا تم یہ چاہتے ہو کہ اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اسی طرح کے سوال کرو جس طرح کے سوال پہلے موسیٰ سے کیے گئے تھے، اور جس شخص نے ایمان چھوڑ کر اس کے بدلے کفر کیا تو یقیناً وہ سیدھے رستے سے بھٹک گیا۔
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير۔ بہت سے اہل کتاب اپنے دل کی جلن سے یہ چاہتے ہیں کہ ایمان لا چکنے کے بعد تم کو پھر کافر بنا دیں، حالانکہ ان پر حق ظاہر ہو چکا ہے۔ تم تو معاف کر دو اور درگزر کرو یہاں تک کہ اللہ اپنا دوسرا حکم بھیجے، بے شک اللہ ہر بات پر قادر ہے۔ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم من خیر تجدوه عند اللہ ان اللہ بما تعملون بصیر۔ اور نماز ادا کرتے رہو اور زکوٰۃ دیتے رہو، اور جو بھلائی اپنے لیے آگے بھیج رکھو گے اس کو اللہ کے ہاں پا لو گے، کچھ شک نہیں کہ اللہ تمہارے سب کاموں کو دیکھ رہا ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 101 سے 110 تک تلاوت میں اردو ترجمہ اور ان آیات کا شان نزول بیان کیا گیا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔